أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. فلا يستطيعون توصية, پس استطاعت نہ رکھیں گے یہ لوگ, توصية وصیت کرنے کی, پس یہ استطاعت نہ رکھیں گے وصیت کرنے کی, یعنی نہ تو یہ لوگ وصیت کر سکیں گے. ولا الى اہلہم یرجعون, اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے. بھئی گزشتہ آیت میں ذکر ہوا کہ یہ لوگ ایک سخت چیخ ہی کا انتظار کر رہے ہیں, ایک سخت آواز ہی کا انتظار کر رہے ہیں. میں نے بتلایا تھا کہ اس سے مراد نفخہ اولا ہے. بھئی پہلی مرتبہ جو سور پھونکا جائے گا وہ نفخہ اولا کہتے ہیں اس کو. بھئی نفخہ اولا, نفخہ اولا, تو اس وقت سور پھونکا جائے گا اور جو جس حالت میں ہوگا وہیں پر ختم ہو جائے گا. بائے اور مشتری کو تھان لپیٹنے کا موقع نہیں مل سکے گا, اونٹنی کا دودھ لانے والے کو دودھ پینے کا موقع نہیں مل سکے گا, روٹی کا لقمہ منہ میں رکھنے والے کو اسے کھانے کا موقع نہیں مل سکے گا. تو وہی ذکر ہو رہا ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا تو فلا یستطیعون توصیتن, نہ تو یہ وصیت کر سکیں گے. ولا الى اہلہم یرجعون, اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے. کسی کام کا پھر موقع ملے گا ہی نہیں. بھئی جو جہاں ہوگا وہیں پر ختم ہو جائے گا. فلا یستطیعون توصیتن ولا الى اہلہم یرجعون, پس یہ نہ تو وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونکا جائے گا سور کے اندر. یہ نفخہ ثانیہ ہے بھائی, پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا سب ختم ہو جائیں گے, اور 40 سال تک اسی طرح رہیں گے, یعنی مرے ہوئے ہیں سب, ختم ہے. 40 سال کے بعد پھر دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا اور پھر تمام لوگ زندہ ہو کر حشر میں, میدان حشر میں جمع ہوں گے, اور پھر وہ حساب کتاب کا نظام شروع ہوگا. تو اس کا اب ذکر آ رہا ہے بھائی. پہلے نفخہ اولا کا ذکر تھا, اب نفخہ ثانیہ کا ذکر ہے. جی, تو اللہ فرما رہے ہیں وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونکا جائے گا سور میں. فَإِذَا هُمْ, پس اچانک یہ, مِنَ الْأَجْدَاثِ, اجداث جمع ہے جدث کی, جدث قبر کو کہتے ہیں, قبر کو بھئی. فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ, پس اچانک یہ لوگ قبروں سے, إِلَى رَبِّهِمْ, اپنے پروردگار کی طرف, ينسلون, تیزی سے چل پڑیں گے. نسل ینسلو, تیزی سے جانا بھائی, جدا ہونا, جدا ہونا, یعنی قبروں سے جدا ہو کر یہ اللہ کے دربار جلال و جمال میں حاضر ہو جائیں گے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونکا جائے گا سور کے اندر. فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ, اِذَا کا کیا ترجمہ کیا؟ اِذَا مفاجاتیہ ہے, اچانک اچانک, یعنی فوراً, معنی کیا کر لیں, فوراً. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونکا جائے گا سور کے اندر. فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ, تو فوراً ہی یہ لوگ اپنی قبروں سے اپنے پروردگار کی طرف پھیل پڑیں گے, ان کی پروردگار کی طرف روانہ ہو جائیں گے, اپنے پروردگار کی طرف چل پڑیں گے. معنی سمجھ میں آیا؟
وَنُفِخَ فِي الصُّورِ اور پھونکا جائے گا سور میں فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ تو فوراً ہی یہ لوگ قبروں سے اپنے پروردگار کی طرف روانہ ہو جائیں گے قالوا کہیں گے یہ لوگ قالوا یہ لوگ کہیں گے بھئی ہے بات تو مستقبل کی ہے اور لیکن تعبیر ماضی کے صیغوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے کیونکہ ان کا وقوع نہایت یقینی ہے بھئی اور جس طرح ماضی میں گزری ہوئی بات میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں اسی طرح ان میں بھی کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں اس لیے ماضی کے صیغوں سے تعبیر کیا گیا ہے بھئی وَنُفِخَ فِي الصُّورِ دیکھیے ماضی کا صیغہ بھئی آگے آ رہا قالوا وہ کہیں گے یا ویلنا ویل کہتے ہیں ہلاکت کو بھئی ہلاکت قالوا وہ کہیں گے یا یہ کفار بھئی یا ویلنا ہائے ہماری ہلاکت ہائے ہماری ہلاکت یا بعضوں نے یہ ترجمہ کیا ہائے ہماری کمبختی قالوا وہ کہیں گے یا ویلنا ہائے ہماری ہلاکت من بعثنا کس نے ہم کو اٹھایا من مرقدنا مرقد رقود سے ہے بھائی اس میں ظرف کا صیغہ ہے رقود کے معنی ہوتا ہے سونا نیند کرنا بھائی سونا تو مرقد سونے کی جگہ نیند کی جگہ یعنی خوابگاہ بھائی خوابگاہ قالوا کہیں گے یا ویلنا ہائے ہماری ہلاکت من بعثنا من مرقدنا کس نے ہم کو اٹھا دیا بعث کا معنی اٹھانا من بعثنا من مرقدنا کس نے ہم کو اٹھا دیا ہماری خوابگاہ سے ہماری سونے کی جگہ سے یہ وہ کفار کہیں گے بھائی تو جواب ملے گا بھائی ہادا دیکھیے بھائی مرقدینہ کے بعد وہ میم دیا ہوا ہے میں نے پہلے بھی بتلایا تھا جہاں پر یہ آئے وہاں پر وقف ضرور کرنا ہے بھائی ورنہ مانت میں خرابی کا اندیشہ ہے بھائی معنی میں خرابی آ جائے گی بھائی دیکھیے کنارے پر بھی لکھا ہے وقف لازم بھائی سمجھ میں آیا بھائی اگر یہ ساتھ ملا دو گے یہ آگے تو جواب دیا جا رہا ہے ان کو وہ الگ بات ہے بھائی تو ورنہ تو مرقدینہ موصوف بن جائے گا حاضہ کیا بن جائے گی صفت کس نے ہم کو ہماری اس خوابگاہ سے اٹھایا یہ تو اس طرح معنی بدل جایا کرتا ہے لہذا جہاں خیال رکھیں جہاں بھی یہ میم آئے آیت کے درمیان میں وہاں پر ضرور وقف کریں بھائی ورنہ معنی کچھ کا کچھ ہو جائے گا تو جواب ان کو انہوں نے کہا وہ کہیں گے ہائے ہماری ہلاکت کس نے ہم کو ہماری خوابگاہ سے اٹھا دیا ہادا جواب ملے گا ہادا ما وعد الرحمن یہ ہے وہ جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے یعنی اللہ نے وصدق المرسلون اور سچ کہا تھا بھیجے ہوں نے یعنی پیغمبروں نے تو جواب ان کو دیا جائے گا بھائی یا تو فرشتے جواب میں کہیں گے یا مومنین ان کو جواب میں کہیں گے بھائی ہذا ما وعد الرحمن یہی ہے وہ جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے یہی ہے وہ ہذا مبتدا اور ما موصولہ وعد الرحمن صلہ خبر بھی معرفہ مبتدا ہذا بھی معرفہ ما موصولہ جو خبر ہے وہ بھی معرفہ اور مبتدا اور خبر دونوں معرفہ ہوں تو وہ عموماً حصر کا فائدہ دیتے ہیں بھائی کس چیز کا حصر کا یہی ہے وہ ھذا ما وعد الرحمن یہی ہے وہ جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا وصدق المرسلون اور سچ کہا تھا پیغمبروں نے معنی سمجھ میں آیا بھائی
قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، وہ کہیں گے ہائے ہماری ہلاکت، کس نے ہم کو اٹھا دیا ہماری خوابگاہ سے؟ تو جواب دیا جائے گا ھذا ما وعد الرحمن، یہی ہے وہ جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے، وصدق المرسلون، اور سچ کہا تھا پیغمبروں نے. معتزلہ ایک گمراہ فرقہ گزرا ہے، اور وہ اس آیت، وہ عذاب قبر کے منکر ہیں بھائی، عذاب قبر کا وہ انکار کرتے تھے، اور یہ آیت بھی دلیل کے طور پر وہ ذکر کرتے ہیں کہ دیکھیے کفار کیا کہہ رہے ہیں، کس نے ہم کو اٹھایا ہماری خوابگاہ سے، کس سے؟ خوابگاہ سے، یعنی سونے کی جگہ سے، کس نے ہمیں اٹھایا؟ معلوم ہوا عذاب قبر نہیں ہے بھائی، سونے کی جگہ کہہ رہے ہیں، نیند کی جگہ بھائی، معلوم ہوا عذاب قبر نہیں، عذاب ہو پھر نیند کہاں آتی ہے بھائی. تو یہ ان کے سونے کی جگہ وہ اپنی ذکر کر رہے ہیں، اپنی قبروں کو سونے کی جگہ قرار دے رہے ہیں، معلوم ہوا کہ عذاب قبر نہیں ہے بھائی، عذاب قبر نہیں ہے. دلیل ان کی سمجھ میں آئی بھائی؟ تو جواب دیتے ہیں ہمارے علماء کہ یہ جو نفخ اولا اور نفخ ثانیہ کے درمیان جو 40 سال کا عرصہ ہے، اس دوران عذاب قبر بھی ختم ہو جائے گا. اس سے پہلے تو عذاب قبر قیامت نفخ اولا تک تو رہے گا، لیکن پھر نفخ اولا کے بعد عذاب قبر بھی یہ 40 سال کے لیے اٹھا لیا جائے گا. تو اس وجہ سے وہ کہیں گے کس نے ہم کو ہماری خوابگاہ سے اٹھایا. اس دوران تو وہ اسی طرح ہوں گے جیسے انسان سو جاتا ہے، اور اٹھیں گے تو جیسے نیند سے بیدار ہوتا ہے، اور عذاب تو پہلے تھا ہی نہیں، تو اسی لیے وہ کہیں گے کہ کس نے ہم کو ہماری خوابگاہ سے اٹھایا. اور بعض علماء کہتے ہیں کہ آخرت کے ہولناک منظر اور عذاب کو دیکھیں گے تو قبر کے عذاب کو اس کے سامنے یہ کچھ بھی نہیں سمجھیں گے، اسی لیے اس کو سونے کے ساتھ تعبیر کر رہے ہیں بھائی، کہ پہلے تو ہم گویا آرام ہی میں تھے، اب عذاب کو دیکھیں گے تو پہلے والے عذاب کو یہ کچھ بھی نہیں سمجھیں گے اس کے سامنے، تو اسی لیے کہیں گے کس نے ہم کو ہماری خوابگاہ سے اٹھایا بھائی، پہلے تو گویا ہم آرام ہی میں تھے، اب عذاب سامنے آ رہا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا ہم جمیع لدینا محضرون. ان کانت ہی ضمیر راجع ہے نفخہ کو، نفخہ کو پیچھے ذکر آیا نا، وَنُفِخَ فِي الصُّور، تو اسے نفخہ سمجھ میں آ گیا، تو یہ نفخہ ہی کو راجے. ان کانت، نہیں ہوگا وہ نفخہ، یعنی نفخہ ثانیہ، الا صیحۃً واحدۃً، مگر ایک چیخ ہی، وہ نفخہ تو بس ایک چیخ ہی ہوگا، ایک سخت آواز ہی ہوگا. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ان کانت الا صیحۃً واحدۃً، نہیں ہوگا وہ نفخہ مگر ایک سخت آواز ہی. رواں ترجمہ کیسے کریں گے با محاورہ؟ ہاں، وہ نفخہ تو ایک سخت آواز ہی ہوگا. فاذا ہم جمیع لدینا محضرون، پس پھر وہ اذا مفا جاتیا، پس اچانک وہ جمیعن، پہلے بھی گزر چکا بمانے مجموعن کے، فاذا ہم، پس اچانک وہ جو ہیں مجموعون، جمع کیے جائیں گے، لدینا محضرون، ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے، جمع کیے جائیں گے یعنی سب کے سب، لدینا محضرون، ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے. جی، تو اذا کا کیا ترجمہ کیا؟ اچانک. اور پھر با محاورہ ترجمہ کس طرح کر لیں گے؟ فوراً فوراً، یا یکا یک بھائی. ان کانت الا صیحۃ واحدۃ،
وہ نفخہ تو ایک سخت آواز ہی ہوگا، فَإِذَا هُمْ جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، پس فوراً ہی وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کیے جا کر دیے جائیں گے، بس فوراً ہی وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک ایک لفظ پہ نظر رکھو. فَإِذَا هُمْ جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، بس فوراً ہی وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. فالیوم، الیوم عربی میں الیوم، یوم کا معنی دن اور الیوم کا معنی آج، آج تو اس کا ترجمہ آج کے ساتھ کر لیں، آج. یا الف لام آیا یوم پر بھائی، آج کے ساتھ ترجمہ نہ کریں، پھر دوسرا ترجمہ. الیوم الف لام آیا اور الف لام کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، تو یہاں ایک معین دن کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، تو پھر ترجمہ کیا کریں گے؟ اس دن، اس دن. دیکھیے پہلے آج کے ساتھ ترجمہ کرتے ہیں. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، بس آج کے دن ظلم نہیں کیا جائے گا کسی نفس پر، شیئن کچھ بھی، ولا تجزونا اور تم کو تم بدلہ نہیں دیے جاؤ گے، الا ما کنتم تعملون، مگر اس وہ جو تم عمل کیا کرتے تھے، یعنی جو تم عمل کرتے تھے اسی کا بدلہ دیا جائے گا تمہیں. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پس آج کے دن کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور تم کو صرف جو تم عمل کرتے تھے اسی کا بدلہ دیا جائے گا. پس آج کے دن کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ شیئن کا کیا ترجمہ کیا میں نے؟ کچھ بھی. رواں با محاورہ کیا کر لیں؟ کوئی کوئی. لا فالیوم لا تظلم نفس شیئا، بس آج کے دن ظلم نہیں کیا جائے گا کسی نفس پر کوئی، یعنی اس اب کوئی کو اٹھا کر ظلم کے پاس لے جائیں، بس آج کے دن کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا، یعنی کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. بس آج کے دن کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور تم کو تمہارے عملوں ہی کا بدلہ دیا جائے گا. لا اور إِلَّا، اس کی ختم کیا بھائی با محاورہ. ویسے تو ترجمہ کیا ہے؟ وَلَا تُجْزَوْنَ، اور تم بدلہ نہیں دیے جاؤ گے، إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، مگر وہ جو تم عمل کرتے تھے. اور با محاورہ کس طرح؟ وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، ہاں، اور تمہیں تمہارے عملوں ہی کا بدلہ دیا جائے گا. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پس آج کے دن کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تمہیں تمہارے عملوں ہی کا بدلہ دیا جائے گا. یہ اللہ اعلان فرمائیں گے اس دن بھائی، بروز قیامت بھائی، کہ آج کسی نفس پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. آج انصاف کا دن ہے، آج جس نے جو جو عمل کیا ہے اسی کے مطابق اس کو بدلہ دیا جائے گا، جتنی برائی کی ہے اسی کے بقدر بدلہ ہر ایک کو ملے گا. جی یہ تو پہلا ترجمہ. الیوم کا ہم نے کیا معنی کیا؟ آج کے دن. دوسرا معنی کیا کریں گے؟ اس دن. فَالْيَوْمَ، پس اس دن، لا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا،
ظلم نہیں کیا جائے گا, کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا کسی نفس پر. ولا تجزون الا ما کنتم تعملون, اور تم کو تو تمہارے عملوں ہی کا بدلہ دیا جائے گا. ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون, یقیناً جنت والے جو ہیں یعنی جنتی, یقیناً جنت والے, الیوم کا یہاں بھی اسی طرح آج کے ساتھ ترجمہ کر لیں یا اس دن, یقیناً جنت والے اس دن, فی شغل, شغل کہتے ہیں بھائی مشغلے کو, مشغولیت کو, یقیناً جنت والے اس دن فی شغل مشغلے میں ہوں گے, مشغولیت میں ہوں گے, فاکہون خوش ہوں گے, لذتوں میں ہوں گے. فاکہون کا کیا معنی؟ خوش ہوں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی مگن ہوں گے. با محاورہ کیا ترجمہ کر لیں؟ جی مگن ہو, یا اسی طرح خوشی کر لیں آپ, جیسے آپ کو بہتر لگے. یقیناً جنت والے اس دن فی شغل فاکہون, مشغلے میں مگن ہوں گے, یعنی اپنے اپنے مشغلے میں جس کو جو چیز پسند ہوگی اسی میں مگن ہوگا بھائی, اسی میں مگن ہوگا. کوئی مختلف قسم کے پھل وغیرہ جو پسند ہوں گے وہ کھانے میں مشغول ہوگا, کوئی اپنی بیگمات حوروں کے ساتھ مشغول ہوگا, کوئی حوروں سے گانا سننے میں مشغول ہوگا. جنت میں بھی گانا ہوگا لیکن یہ اس طرح نہیں, یہ بےہودہ گانے جو آپ گانے کا ویسے لفظ استعمال ہو رہا ہے, ہاں وہاں اچھے اشعار ہوں گے اللہ کی حمد و ثنا والے, اور حوریں سنائیں گی بھائی, اور سننے والا سنے گا بھائی, اور ان کی کیسی آواز ہوگی اور اس ان اشعار کے پڑھنے میں کیا لذت ہوگی اسے بیان نہیں کیا جا سکتا بھائی. اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام جن کو اللہ نے بڑی ہی حسین و جمیل آواز دی تھی, اور آج تک مشہور ہے کسی کی بڑی اچھی آواز ہو تو کہتے ہیں لحن داؤدی بھائی, لحن داؤدی, اور وہ پھر اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے, اور اتنی لذت ہوگی, اتنی دلکش اور پیاری آواز ہوگی کہ جنتی سارے جو ہیں اس میں مگن ہو جائیں گے اس کے سننے میں بھائی, اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے. اسی طرح حوریں جو ہیں وہ ترنم کے ساتھ اللہ کی حمد و ثنا والے اشعار پڑھیں گی اور جنتی سنیں گے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون, یقیناً جنت والے اس دن مشغلے میں مگن ہوں گے, یعنی اپنے اپنے مشغلے میں مگن ہوں گے یا اپنے اپنے مشغلے میں خوش ہوں گے. جی الیوم کا کیا ترجمہ کیا؟ اس دن. اب آج کے ساتھ کر لیں, یقیناً جنت والے آج کے دن اپنے مشغلے میں مگن ہوں گے, اپنے مشغلے میں خوش ہوں گے. ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون, وہ جنتی و ازواجہم اور ان کی بیویاں, فی ظلال, ظلال جمع ہے ظل کی بھائی, سائے کو کہتے ہیں, وہ اور ان کی بیویاں فی ظلال ان سایوں میں, علی الارائک, ارائک جمع ہے اریکتن کی بھائی, اریکتن تخت بھائی, تخت بیٹھنے کے لیے جو جگہ بنی ہو, تخت وغیرہ
اس کو اریکا کہتے ہیں عربی میں بھائی، اور عام بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں بھائی. اریکا وہ تخت جس پر پردے بھی لٹکے ہوئے ہوں بھائی، جس پر کیا ہو اطراف میں پردے بھی لٹکے ہوں پھر اس کو اریکا کہا جاتا ہے، اس تخت کو، پردوں کے بغیر والے کو اریکا نہیں کہتے بھائی. جیسے بھائی وہ دلہن کے لیے وہ کمرہ سجایا جاتا ہے اور وہ کیا کہتے ہیں اسے، وہ جو مسحری بھائی، جس پر اطراف میں پردے لٹکے ہوتے ہیں بھائی، اطراف میں پردے لٹکے ہوتے ہیں تو اس کو اریکا کہیں گے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں مسحریوں پر متکئون، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے. اتقا کا معنی تکیہ لگانا، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں مسحریوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے. لہم فیہا فاکہت ولہم ما یدعون، لہم فیہا ان کے لیے، ان جنتیوں کے لیے، فیہا اس جنت میں، فاکہت میوے ہوں گے، پھل ہوں گے، پھل ہوں گے، فاکہ پھل بھائی. ولہم اور ان کی جنتیوں کے لیے ما وہ ہوگا، یدعون جو وہ مانگیں گے. ادعا کے معنی طلب کرنا، مانگنا، اور اسی طرح ادعا کے معنی تمنا کرنے کے بھی ہیں بھائی. ادعا کے کیا معنی ہیں؟ ایک معنی ہے طلب کرنا، مانگنا، اور ایک معنی کیا ہے؟ تمنا کرنا. دونوں معنی آپ یہاں کر سکتے ہیں جو آپ کو مناسب لگے. وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ، اور ان کے لیے وہ ہوگا جو وہ مانگیں گے، یعنی ان کو وہ ملے گا جو وہ مانگیں گے، ان کو وہ ملے گا جو وہ مانگیں گے. یہ دوسرا ترجمہ کیا؟ اور انہیں، ان کے لیے وہ ہوگا، یعنی انہیں وہ ملے گا جو وہ چاہیں گے، ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے. لہم فیہا فاکہتن، ان کے لیے، جنتیوں کے لیے، جنت میں میوے ہوں گے. ولہم ما یدعون، اور ان کے لیے جو وہ ہوگا جو کچھ وہ چاہیں گے. سلام قولا من رب الرحیم، سلام کہا جائے گا من رب الرحیم، نہایت رحم کرنے والے پروردگار کی طرف سے، سلام قولا من رب الرحیم، سلام کہا جائے گا رب رحیم کی طرف سے ان جنتیوں کو. سلام قولا من رب الرحیم، سلام کہا جائے گا کن کو؟ ان جنتیوں کو. من رب الرحیم، رحم کرنے والے پروردگار کی طرف سے. سلام مبتدا ہے، علیکم خبر محذوف ہے بھائی. سلام علیکم، سلام تو کیا خبر کیا ہوئی؟ علیکم یعنی السلام علیکم، یہ انہیں کہا جائے گا رحم کرنے والے پروردگار کی طرف سے. یا سلام مبتدا، اور یہ قولن اس کی خبر ہے بھائی، قولن کیا ہے؟ اس کی خبر. اس پر آپ کہیں گے کہ یہ خبر، خبر تو مرفوع ہوا کرتی ہے، یہ منصوب کیسے؟ جواب یہ کہ یہاں یہ اصل میں تھا بقول، سلام بقول من رب الرحیم، سلام ہوگا بقول من رب الرحیم، رب رحیم کے قول کے ساتھ، رب رحیم کے قول کے ساتھ سلام ہوگا، یعنی اللہ ان پر سلام فرمائیں گے. تو یہاں قولن منصوب ہے، لیکن اصل میں کیا تھا؟ بقولن. تو یہ بقولن خبر ہے،
جار مجرور مل کر متعلق ہو جائیں گے، جو سلامن ثابتن بھائی، ثابتن سے متعلق ہو جائیں گے بھائی، تو وہ بھائی تو یہ بقولن یہ خبر ہے. جیسے آپ کہتے ہیں بھائی زیدن فی الدار، زیدن مبتدا ہے اور فی الدار اس کی خبر، تو یہ جار مجرور خبر بنیں گے. تو یہ اصل میں تھا بقولن بھائی جار مجرور. پھر کیا کیا گیا، با کو حذف کر لیا گیا اور قول جو مجرور تھا اس کو نصب دے دیا گیا. با کو حذف کر لیا گیا اور قول کو کیا کر دیا، مجرور کو کیا کیا گیا، نصب. اس کو کہتے ہیں منصوب بنزع الخافض، منصوب بنزع الخافض. نزع کا معنی کھینچنا، دور کرنا. خافض جر دینے والا، معنی اسی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، معنی خود ہی لفظوں پہ غور کر لو. منصوب بنزع الخافض یہ کیا ہے، منصوب ہے. کس وجہ سے، نزع الخافض جر دینے والے کو دور کرنے کی وجہ سے. وہ جو جر دے رہی تھی با، اس کو ہم نے کیا کر دیا، دور کر دیا، اس کو ختم کر دیا. تو اس کی جب اس کو ختم کرتے ہیں تو کیا کر دیتے ہیں، نصب دے دیتے ہیں بھائی. تو یہ منصوب بنزع الخافض ہے بھائی. معنی سب کو سمجھ میں آ گیا. تو سلام ان قولا من رب الرحیم، سلام کہا جائے گا رحم کرنے والے پروردگار کی طرف سے. روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالی خود سلام فرمائیں گے جنتیوں کو بھائی، اللہ خود سلام فرمائیں گے. احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جنتی اپنے اپنے مشغلوں میں مشغول ہوں گے کہ اچانک اللہ تعالی تجلی فرمائیں گے، اور جنتی جو ہیں وہ اللہ تعالی کے دیدار میں مشغول ہو جائیں گے، اور اتنی لذت ہوگی، اتنی لذت ہوگی اس خالق ارض و سما کی رویت میں اور دیدار کے اندر، کہ سب کچھ بھول جائیں گے، جنت کی ہر چیز کو بھلا بیٹھیں گے بھائی، ہر چیز کو بھلا بیٹھیں گے. اور پھر کچھ دیر کے بعد پھر اللہ ان سے پردہ فرما لیں گے بھائی. تو جنت کی نعمتیں ایسی نعمتیں ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ کسی دل پر بھی ان کا گزر نہیں ہوا. ہم جس چیز جو ہمارا تصور بھی ہے وہ ہماری یہ جو دیکھی ہوئی چیزیں ہیں ان سے باہر نہیں جاتا بھائی. ایک چیز ہماری دیکھی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے. تو جو چیز ہم تصور بھی کر لیں، جتنی بھی حد سے حد ہم تصور کر لیں، بہرحال انہی کی طرح کی، یہ انہی کے مقابلے کی کوئی چیز تصور کر سکتے ہیں بھائی. تو جنت کی نعمتوں کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، اور ان کی حقیقت کا علم سوائے اللہ کے نہ کسی پیغمبر کو ہے، نہ ولی کو، نہ کسی اور کو بھائی، کسی کو ان کا علم نہیں بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.